Hey Mansoor. Judge ready ho jaye. Yes. Fight. Fight. واو واو داغش رنگ سے باہر باہر لاو نہیں ہے رنگ سے باہر نہیں فائٹ پنچ نہ مارا کرے بھائی یہ آپ لوگ یہاں بیٹھ جائیں کی جگہ ہے آگے یہاں بیٹھ جائیں تاکہ ریسٹورنٹ لگے نا شاهدين لورا ويوا ووا وا وي وا ستار داغا وا باي باي ٹائم از اوور 30 سیکنڈ ریسٹ نیکسٹ فائٹ کے لیے سعد راشد دین ورسز منصور زبیر وشو ریڈی رہے راشد دین وائٹ ٹائیگر ورسز زبیر راشد دین ورسز منصور زبیر وشو سے منصور ٹائم از اوور کوچز اپنے فائٹر کو رنگ میں بھیج دیں یس Why started we were کوچ سے درخواست ہے کہ اپنے فائٹر کو ریڈی کرتے ہوئے گم شیٹ کا خیال رکھیں دونوں فائٹر کے پاس گم شیٹ نہیں ہے کسی کا دانت بھی ٹوٹ سکتا ہے برائے کرم گم شیٹ رکھ لیا کریں ٹائم از اوور 30 سیکنڈ ریسٹ آسم کب میں نے بائک لایا پیٹرول ڈال کے پتہ نہیں وہ کدھر گیا دو راؤنڈ ہو چکے ہیں آپ کوچز آزاد سے درخواست ہے جو کارنر ججز ہیں کہ وہ فیصلہ دیں ججز حضرات اپنا فیصلہ سنائیں پرچی دے دیں بھائی پرچی دے دیں دو راؤنڈ کافی ہے بچے جج حضرات اپنا فیصلہ سنائیں نیکسٹ فائٹ کے لیے یہ دونوں بچے کھڑے ہو جائیں کیا نام ہے تم دونوں کا کبیر ورسس عبداللہ Thank you.
इस फाइट के विनर है रेड इज द विनर शाबाश हमारा भाई